باب قیام لیلۃ القدر من الایمان، لیلۃ القدر کو کھڑے ہونا، قیام کرنا، شب بیداری کرنا، نماز پڑھنا من الایمان، ایمان کا حصہ ہے، یعنی اس کی بھی استطاعت اور طاقت اسی کو نصیب ہوتی ہے جس کے اندر ایمان ہو، اور یہ بھی ایمان کی علامت ہے ایک طرح سے. حدثنا ابو الیمان قال اخبرنا شعیب قال حدثنا ابو الزناد عن الاعرج عن ابی ہریرہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم من یقم، جو کھڑا ہوا، جس نے قیام کیا، لیلۃ القدر، لیلۃ القدر کو، ایمانن، ایمان کے ساتھ، و احتسابن، اور احتساب کے ساتھ، یعنی ثواب کی نیت کر کے، غفر لہ، بخش دیے گئے اس کے، ما تقدم، جو پہلے ہوئے، من ذنبی، ہی اس کے گناہوں میں سے، یعنی ریاکاری نہیں، خالصتاً اللہ کی رضا کے لیے، اور پورے ایمان اور اعتماد اور یقین کے ساتھ جب وہ اللہ کے حضور حاضر ہوا، کھڑا ہوا، تو اس کے گناہ معاف کر دیے جائیں گے. اور یہ ایمانن کا لفظ یہاں کیا ظاہر کرتا ہے کہ لیلۃ القدر کا قیام ایمان کی علامت ہے.